سب سے زیادہ حقدار اور مستحق کون ہے، کسے دیا جائے، ترجیح کس کو دی جائے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ متعین فرما دیا ہے جی کہ مساکین جی، فقیر اور مسکین. مسکین کس کو کہتے ہیں؟ تعریف میں اختلاف ہے، لیکن مسکنہ کے لفظ کو دیکھ رہے ہیں تو اس کا معنی یہ ہے کہ گویا کہ وہ بہت ہی مجبور ہے. وہ کیا ہے؟ بہت ہی مجبور ہے. تو فقیر اور مسکین جو علماء نے لکھا ہے وہ یہی ہے کہ جو لوگ اپنا کھان خرچ نہیں چلا پاتے، ان کے لیے اگر عید کے لیے کچھ لانا بھی ہوگا تو قرض لے کر کے لے آئیں گے، تو ایسے لوگوں کو جو ہے دیا جائے. اس میں اور کر دینا، جیسے لوگ کہتے ہیں کہ ان کے اوپر قرض ہے بہت بڑا ہم ان کو دیتے ہیں، تو شریعت نے دیکھیے ہمیں چاہیے کہ حتی الامکان وہ نصوص کی پابندی کرے، نصوص کی پابندی کرے. ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیز بتائی ہے اور صحابہ میں چلا ہے وہ کیا ہے؟ طعمتا للمساکین. لہذا ہمیں اس نصوص کی پابندی کرنی چاہیے، الا کہ اضطراری صورتحال کہیں پیدا ہو جائے تو اضطرار کے تو بہت سے مصارف ہیں، اللہ بہتر جانتا ہے. شیخ ہمارے پڑوس میں کوئی غریب ہے، حد درجہ غریب ہے، یا ہمارے رشتہ دار میں کوئی غریب ہے، تو مناسب کہاں؟ یہ سب سے زیادہ حقدار ہیں جی، پڑوس ہونے کی حیثیت سے اور ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے. لیکن یہ بات واضح ہے کہ یہ مسلمانوں کا حق ہے، غیر مسلموں کو اس میں سے نہیں دیا جائے گا، ہے کہ نہیں ہے؟ غیر مسلموں کو اس میں سے نہیں دیا جائے گا. تو اگر پڑوسی ہے تو اس کا تو دو حق بن رہا ہے، ایک آپ کے پڑوس کا، ایک اپنا مسلمان بھائی ہونے کا. ایک رشتہ دار ہے تو اس کا دو حق بن رہا ہے، ایک رشتہ دار ہونے کا اور دوسرے مسلمان ہونے کا، اس کو ضروری ہے دینا چاہیے. جزاک اللہ شیخ. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.